صلی علی محمد و آل محمد. میں اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی اور ہمارا آج کا دن 20 جنوری کا دن. 20 جنوری کے دن کے اعتبار سے دیکھا جائے تو پلینٹری پوزیشنز میں پہلا زوڈیک سن ایریز برج ہوں گے. آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آج کے اعتبار سے آپ کی زندگی میں کچھ تبدیلیاں متوقع نظر آتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی زندگی میں جو رکاوٹیں چل رہی تھیں, جو پرابلمس چل رہی تھیں, ان کا سلوشن آپ لوگوں کو بڑے اچھے انداز میں آج کے دن ان شاء اللہ ملے گا. ٹارس برج سال, آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آج کے دن دیکھا جائے تو آپ کی زندگی میں دوسروں کی طرف سے فیورز ملنے کے چانسز بہت اچھے ہیں, اور اس کے ساتھ آج آپ لوگوں کو دوسروں کی طرف سے کچھ تھوڑا سا تنقید کا نشانہ بھی بنایا جا سکتا ہے, جس کے لیے آپ لوگوں کو پہلے سے تیار رہنا چاہیے. جیمینائی برج سال, آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آج کے دن آپ کی زندگی میں کچھ ایسی رکاوٹیں جو کہ آپ کے رشتوں کے اعتبار سے تھیں یا آپ لوگوں کی محبت کے اعتبار سے تھیں, آپ لوگوں کے دوسروں کے ساتھ میل ملاقات کا سلسلہ کہیں نہ کہیں پہ پریشان کن تھا, تو چیزیں آج کے دن ان شاء اللہ خوبصورت اور بہتر ہونا شروع ہوں گی. ایگزوٹک سن کینسر برج سرطان, آپ لوگوں کے آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن آپ کی زندگی میں کوئی فرد آپ کی طرف راغب ہو سکتا ہے, اپروچ کر سکتا ہے اپنے کسی مسئلے کے حل کے لیے, اپنی کسی پریشانی کے سلوشن کے لیے, اور آج کے دن آپ کی زندگی میں قائدانہ صلاحیتیں بڑے اچھے انداز میں نکھریں گے. لیو برج اسد, آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آج کے دن دیکھا جائے تو آج کے دن آپ کی زندگی میں کچھ رکاوٹیں, کچھ پریشانیاں, کچھ ایسی پرابلمس جو کہ آپ لوگ اپنے کریئر سے منسلک فیس کر رہے تھے, یا پھر آج کا دن آپ کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ آپ لوگ اپنی ایسی ذمہ داریاں جو کہ آپ لوگ دوسروں کے ساتھ مل کے لے کے چل رہے تھے اور اس میں پرابلمس تھی, تو اس کا سلیوشن آپ لوگوں کو بڑے اچھے انداز میں ان شاء اللہ آج کے دن ملے گا. ایگزوٹکس اینڈ ویرگو برج سمجھا, آپ لوگ آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن آپ کی زندگی میں دوسروں کی بات کو بڑے توجہ کے ساتھ سننا ضروری ہوگا, کیونکہ دوسرے افراد آپ کو کہیں نہ کہیں پہ بہت اچھے ایڈوائزز دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ کی زندگی میں جو پرابلمس تھی اس کا کوئی سلوشن آپ لوگوں کو دوسروں کی ذات سے مل سکے گا. ایگزوٹکس اینڈ لیبرا برج میزان, آپ لوگوں کے آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن آپ کی زندگی میں مذہب, روحانیت, فلاحی کام, مذہبی مشاغل کی طرف اٹریکٹ ہونا اور رجحان میں اضافہ رہنا, لیکن آج کے دن آپ لوگ اگر کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ لوہے سے تعلق رکھتا ہے یا ایسی چیز ہے جو کہ تیز دھار ہے, تو اس سے بہت زیادہ کیئرفل رہنا بھی ضروری ہے. اسکارپینز برج, آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آپ لوگ تھوڑا سا مصروف عمل زیادہ نظر آتے ہیں, ورک لوڈ ہے, برڈن ہے, اور اسی اعتبار سے آج کا دن آپ کی زندگی میں تھوڑا سا دوسروں کو اپنی ذمہ داریوں میں شامل ضرور کر لینا چاہیے. ایگزوٹک سائن سیجیٹیریس برج, آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آج کا دن دیکھا جائے تو آپ کی زندگی میں کچھ چیزیں بڑی سموتھ اور بڑی مستقل مزاج ہونا اور بڑی پازیٹیو وے میں چلتی ہوئی نظر آتی ہیں. آپ لوگ اپنی زندگی کو بڑے اچھے انداز میں آج کے دن پلان آؤٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور کچھ ایسی ذمہ داریاں جو کہ آپ کے نیکسٹ ویک کی ہیں ان کو آپ ابھی سے شروع کر دیں گے. ایگزوٹک سائن کیپریکارن برج, آپ لوگوں کی ایسی فکر مندی جو کہ اپنی صحت کو لے کے ہے, اپنی اولاد سے جڑے ہوئے امور کو لے کے ہے, محبت سے جڑے ہوئے معاملات سے ہیں یا پھر اسپاؤزل ریلیشن شپ سے ہیں, تو آج کے دن آپ کی زندگی میں ایسے معاملات بہتر ہوں گے, لیکن آپ لوگوں کو تعلیم سے جڑے ہوئے امور میں اضافی توجہ رکھنے کی اشد ضرورت ہے. ایکویریس برج, آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آج کے دن آپ لوگ نسبتاً تھوڑا سا اچھوتے آئیڈیاز کی طرف رہیں گے, آپ لوگ یونیک تھاٹس کی طرف انکلائن رہتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور انہی معاملات کو اپنی زندگی میں آپ لوگ اپنی پریکٹیکل لائف میں انکلوڈ یا انجیکٹ کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے. لاسٹ آرڈکس اینڈ پائسیز برج, آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے آج کے دن دیکھا جائے تو آپ کی زندگی میں کچھ رکاوٹیں جو کہ بلا وجہ آپ کے کریئر میں پرابلم کریٹ کر رہی تھیں وہ ان شاء اللہ آپ لوگ بڑے اچھے انداز میں دور کریں گے, لیکن آج کے دن آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا ایکسپینسز کو میٹ کرنے کا بھی ڈے ہے. آپ لوگ تھوڑا سا اضافی ایکسپینسز کی وجہ سے وقتی پریشانی کی طرف آ سکتے ہیں, اور کچھ بحث سے اوائڈ کرنا آپ کے آج کے ان کو مسائل سے روک لے گا. آج کے ان کے اعتبار سے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت, اپنے خیال رکھیے گا, ان شاء اللہ زندگی آپ سے پھر ملاقات ہوگی. Thank you.